السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں آپ سب بہت ہی اچھے ہوں گے۔ آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے روبرو ہونے جا رہے ہیں۔ آپ سبھی کا اس وقت ابھی رات کے 9:15 بجنے جا رہے ہیں، 8:56 ہو چکی ہے، اور اسی وقت مدرسہ بورڈ نے بہت بہت بڑی اپ ڈیٹ جاری کیا ہے۔ جاری یہ کیا ہے کہ جو تاریخ پہلے تھا برائے فوقانیہ اور مولوی ایگزام کا، وہی ڈیٹ پھر ڈالا ہے، لیکن کنفیوز ابھی تک ہمیں بھی ہو رہی ہے اور آپ سبھی کو بھی یہی کنفیوز ہو رہا ہوگا کہ اتنا نزدیک ایگزام آ چکا ہے لیکن ابھی تک ایڈمٹ کارڈ کا کوئی بھی مطلب کہ کوئی بھی آثار نظر ہی نہیں آ رہا ہے کہ ابھی تک ایڈمٹ کارڈ آیا ہی نہیں، تو پھر اتنا جلدی ایگزام کیسے ہو سکتا ہے؟ اب دیکھیے مدرسہ بورڈ کیا کرتے ہیں، تو میں اسی کو پھر سمجھاؤں کیا ہے، کوئی خاص بات نہیں ہے۔ ہو بھی سکتا ہے کہ ایڈمٹ کارڈ ایک دن دو دن لیٹ آ سکتا ہے اور آ بھی جائے گا۔ دعا کیجیے کہ جلد جلد آ جائے آج، تاکہ آپ سبھی اور ہم سب بھی بہت اچھے طریقے سے ایگزام دے سکیں۔ دیکھیے ویڈیو میں کیا ہے، اوپر دیکھیے کیا ہے، دفتر بہار اسٹیٹ مدرسہ ایجوکیشن بورڈ پٹنہ، امتحان پروگرام برائے درجہ فوقانیہ اور مولوی، جسے فوقانیہ میٹرک اور مولوی ہو گیا انٹر، پہلی نشست یعنی فرسٹ سٹنگ جو ہوگی 8:45 سے شروع ہوگی اور 12 بجے دن تک چلے گی۔ اس کے بعد سیکنڈ سٹنگ جو ہوگا، جس کو ہم دوسری نشست بولتے ہیں، وہ 1:45 یعنی 1:45 سے شروع ہوگی اور 5 بجے شام تک ختم ہو جائے گی۔ اب رہی بات کہ تاریخ کون سا ہے، تو تاریخ دیکھیے وہی تاریخ ہے، کوئی بدلاؤ نہیں کیا گیا ہے، کیونکہ ابھی اپ ڈیٹ جاری کیا تھا تو ہم سوچے کہیں ہو سکتا ہے کہ نہیں ہوگا، لیکن بس وہی ہے، میں سوچا ویڈیو بنا ہی دوں تو فائدہ رہے گا۔ دیکھیے 11 تاریخ فرسٹ جنوری 2021 ہے اور بروز پڑتا ہے سوموار۔ اس دن جو ہے فوقانیہ والوں کا کیا کیا سبجیکٹ ہوگا، تو دینیات اول اور دینیات دوم ہو جائے گا، اور مولوی والوں کا بھی بس وہی 11 تاریخ سے ہی، تو اس کا ہو جائے گا دینیات اول اور دینیات دوم۔ دھیان سے سنیں گے آپ۔ اس کے بعد سیکنڈ دن 12/1/2021 کو ہے، منگل روز پڑتا ہے، اس دن عربی اور فارسی ہوگا، کن کا؟ تو یہ فوقانیہ والوں کا ہوگا، اور مولوی کا ہو جائے گا دینیات سوم، دینیات تھرڈ اور عربی ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بروز بدھ کے روز 13 تاریخ کو اردو ہوگا فوقانیہ والوں کا اور ہندی ہوگا، اور مولوی والوں کا فرسٹ سٹنگ میں فارسی اور سیکنڈ سٹنگ میں اردو ہو جائے گا۔ اس کے بعد دیکھیے کیا ہے، 14 تاریخ کو جمعرات کا روز پڑتا ہے، اس دن حساب یعنی میتھ ہوگا اور سائنس فوقانیہ والوں کا، اور مولوی والوں کا ہو جائے گا مطالعہ سماج اور ہندی، اور پھر بیچ میں جمعہ پڑ جاتا ہے 15 تاریخ کو، تو 15 تاریخ آپ سبھی کا ایگزام نہیں ہوگا، چھٹی رہے گی اس دن۔ تو 16 تاریخ کو آپ سبھی کا سنیچر کا روز پڑ رہا ہے، اس دن مطالعہ سماج اور اختیاری مضمون ہوگا، ٹھیک ہے۔ اختیاری مضمون میں جو آپ سبھی کا ایڈمٹ کارڈ پڑھائے گا وہی ہو سکتا ہے، اور مولوی والوں کا اختیاری مضمون صرف ون ایک ہی سٹنگ ایگزام ہوگی، کیا کہتے ہیں لاسٹ ڈے۔ تو آپ سبھی محنت سے تیاری کیجئے اور خدا سے دعا کیجئے کہ جلد از جلد آپ سبھی کا ایڈمٹ کارڈ آئے، اور تب تک بنے رہیے آپ ہمارے اس چینل پر۔ اگر نئے آئے ہیں تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے، تاکہ آپ سبھی کو مدرسہ بورڈ کی نوٹیفیکیشن فوراً مل جائے گی۔